عمران خان صاحب اور پاکستان کے تحریک پاکستان تحریک انصاف کے تمام رہنما میرے دوستوں بھائیوں بزرگوں السلام علیکم. مجھے آج بہت خوشی ہوئی ہے کہ آج ہمارا چار دنوں میں یہ چوتھا جلسہ ہے اور ہر جلسہ جو ہے وہ نیا ریکارڈ قائم کر رہے ہیں. آپ کو مبارک ہو. میں شہریار خان شر کو خوش آمدید کہتا ہوں پاکستان تحریک انصاف میں. اور ابھی آپ کھڑے ہو کے ہاتھ اٹھا کے مجھے میرے ساتھ ملیں اور آئیں شہریار خان کو آئندہ الیکشن میں کامیابی کی مبارکباد ابھی سے دے دیں. میں مختصر بات کروں گا اور میں بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ لوگ کبھی کبھی شک کرتے ہیں, ہمارے مخالفین کہتے ہیں کہ یار 70 سال سے پاکستان میں تبدیلی نہیں آئی تو اب کیسے تبدیلی آ جائے گی. آخر کیا چیز کرے گا عمران خان, کیا چیز کرے گی پاکستان تحریک انصاف کہ ایک تبدیلی آ جائے گی. میں ان کو جواب یہ دیتا ہوں, نمبر ایک عمران خان کا خود کردار دیکھو جو اس نے پچھلے 20 سال میں کیا ہے. شوکت خانم کا جو ہسپتال بنایا ہے اور شوکت خانم کا ہسپتال جس طرح چل رہا ہے, اس طرح غریبوں کا علاج ہو رہا ہے اور سب سے بڑی بات کہ عزت سے علاج ہو رہا ہے. وہاں پہ غریب اور امیر میں کوئی فرق نہیں ہے. ایک وارڈ میں وہاں کیا ہوا ہوں, میں وہاں نے سب کچھ خود دیکھا ہے. ایک وارڈ میں 5 بستر پڑے ہوتے ہیں, 3 پہ غریب 2 پہ امیر. جس طرح امیر لوگوں کی خدمت ہوتی ہے اس سے زیادہ غریب لوگوں کی خدمت ہوتی ہے. کوئی فرق نہیں ہوتا امیر اور غریب میں. یہی نیا پاکستان ہے, یہی نیا پاکستان انشاءاللہ ہم بنائیں گے. اس کے علاوہ خیبر پختونخوا میں 4 سال میں ایسے کام ہوئے ہیں جو پچھلے 70 سال میں نہیں ہوئے. مثلاً کیا, سب سے پہلے پولیس کو غیر سیاسی بنایا گیا. کوئی ہمارا ایم پی اے ایم ایل اے کوئی منسٹر اپنی مرضی کے تھانے دار نہیں لگواتا, اپنی مرضی کے ڈی پی او نہیں لگواتا. تمام پولیس آزاد ہے اور ان کو صرف ایک حکم دیا جاتا ہے کہ آپ نے میرٹ پہ فیصلہ کرنا ہے, کسی پہ جھوٹا پرچہ نہیں کرنا اور سب سے زیادہ غریب پہ ظلم نہیں کرنا. اگر کوئی پکڑا جاتا ہے پولیس والا تو معطل ہو جاتا ہے. آپ یہ سوچیں کہ سندھ میں جس دن یہ آگے ہماری حکومت اور یہ پولیس آپ کی ٹھیک ہو گئی اور آپ پولیس سے خوف زدہ ہونا چھوڑ دیا آپ نے, تو کتنی خوشی کا دن ہوگا. اس کے علاوہ تعلیم اور پولیس والے ہمارے اچھے بھی ہیں, ان اچھے پولیس والوں کو ہم آگے لے کے آئیں گے. مگر اگر کسی نے زیادتی کی, کسی سیاسی طریقے سے زیادتی کی, ہم برداشت نہیں کریں گے. تعلیم کے علاوہ ہسپتال, آپ آ کے دیکھیں نا صحیح خیبر پختونخوا میں ہسپتالوں میں غریب کا علاج مفت. اور اب ہم نے تو ایک کارڈ شروع کر دیا ہے, انصاف کارڈ, جس سے 5 لاکھ روپے کا غریب کا اگر علاج ہو نا 5 لاکھ روپے کا وہ مفت علاج ہوتا ہے. یہ لاکھوں ہزاروں کارڈ میں نے دے دیے. انشاءاللہ سندھ میں بھی ہم یہ کریں گے اور سندھ میں غریب جس کو کوئی بیماری آ جائے اس کے گھر میں, جس کو اپنا مال بیچنا پڑتا ہے, جو مصیبت میں آ جاتا ہے, وہ جائے گا اور وہ پرائیویٹ ہسپتال میں بھی علاج کرا سکے گا کہ اس کے پاس انصاف کا کارڈ ہوگا. آخر میں میں اپنے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ میں پاکستان تحریک انصاف میں کیوں آیا ہوں. کیونکہ یہ ایک انصاف کی تحریک ہے, یہ پاکستان کو بدلے گی. میری بھی 2 شوگر ملے ہیں ادھر خود کی, میں آپ کو معلوم ہے 2 شوگر ملے ہیں. جب تمام سندھ میں 150 روپے اور 140 روپے کرنے کا ریٹ مل رہا تھا تو میری ملوں نے سرکاری ریٹ 182 روپے دیا. خوشی سے دیا, فخر سے دیا. ہمیشہ کاشتکار کے پیسے وقت پہ ملتے ہیں, 15 دن سے اوپر کبھی نہیں ہوا آج تک کہ کسی کاشتکار کے پیسے ہم رکھیں. اس لیے کہ میں خود کاشتکار ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ کاشتکار سارا سال محنت کر کے پیسے لگاتا ہے اور پھر میل والے اگر اس کا پیسہ روک لیں وہ ظلم ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ جیسے یہ ملیں چل رہی ہیں ہم آئیں گے تو
सिंध की तमाम मिले ऐसे चलेंगी, तमाम मिले पूरे पैसे देंगी, देखेंगे कौन नहीं देता। और आखिर में इस दफा गन्ने की सप्लाई बहुत है, मैं आपके सामने ऐलान करता हूं हर खेत तक।